कल्पना कीजिए आपकी खिड़की पर आकर जो ड्रिफ्ट मारता है वो कौवा नहीं कबूतर है, हंस है, या जो कोयल आपको दिखाई देती है मन से कौवा हो चुकी है, कू कू नहीं काएं काएं करती है। शहर के तमाम पंछियों की ज़ात बदल गई है। कल्पना कीजिए आप जो भी हैं आप वो नहीं थे, आप बुलबुल थे, ड्रोंगो थे, पैराडाइज फ्लाई कैचर थे, पर अब आप कौवे हो गए। जश्न नौबहार का आगाज़ करने के लिए दावत दे रहा हूँ एक ऐसे नौजवान शायर को जिसका ताल्लुक़ जम्मू कश्मीर से है और जिसने अपने कलाम में ख़ास तौर पे ओपन माइक के ज़रिए जो मरकज़ी धारे हैं, जो मेन स्ट्रीम हैं, उसको ललकारा है। चाहे वो इज़हार राय की आज़ादी हो, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो, चाहे वो सेक्शन 377 का मामला हो, इस नौजवान शायर ने अपनी आवाज़ हर मौजू पे बुलंद रखी है। मैं उन्हीं के चंद मिसरों के साथ दावत कलाम दे रहा हूँ रमनीक सिंह को। बड़ा मुश्किल हो जाता है तसव्वुर करना उन क़ब्रों का जो मकीन बनती हैं, उनकी जो मरते नहीं गायब हो जाते हैं। ज़माना बदल गया है, ज़मीनें महंगी हो गई हैं, क़ब्रों में अब मुर्दे नहीं रखे जाते। खुदाई होती है कभी कब्रिस्तानों की तो सड़ी गली हालत में कुछ ज़मीर निकलते हैं। बड़ा मुश्किल है, बेवकूफ़ी है सरासर तसव्वुर करना उन क़ब्रों का जो हैं ही नहीं। जनाब रमनीक सिंह साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। ये मेरे लिए पहला मुशायरा है और मैं इसलिए भी थोड़ा नर्वस था कि अपने तरह के तमाम नौजवानों को जो इस तरह की नशिस्तों से दूर रहते हैं उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ। तो मैं होप करता हूँ कि आज जो भी पढ़ूँगा मतलब वो आप सब उसे समझेंगे और जो दो जनरेशन्स के बीच हमेशा से पेरिनियल गैप रहा है उसको ब्रिज करने में थोड़ी आसानी होगी। टॉयलेट के दरवाजे की निचली चौखट वाली पट्टी पार करके चींटियों की एक रेल आती है। टॉयलेट के दरवाजे की निचली चौखट वाली पट्टी पार करके चींटियों की एक रेल आती है जिसे देखते देखते अचानक जोरदार ताकत का एहसास होता है और मैं चेतना से मुक्त पानी का मग्गा भर के सबको एक साथ बहा देता हूं। जहन में गूंज उठती है नरसंहार, ताजुब में, खुशी में, उपकार के रूप में के या खुशी के रूप में कि चींटी के जीवन से इन्हें मुक्ति दिला दी। तभी जान बचाने की अफरा तफरी में व्यस्त दो सर्वाइवर चींटियों पर ध्यान जाता है। संभाल कर धीरे से दोनों के चारों ओर पानी का घेरा बना लेता हूं। दुगना मजा आता है। मौत देने का असली सुख उसका तमाशा दिखने में है। मैं उड़ते उड़ते देखता हूं चींटियों की एक और रेल पर कशमकश के आखिरी छोर पर खड़ा होकर उद्धार होने का फैसला करता हूं और छोड़ आता हूं उन्हें मेरे बाद में आने वाले के लिए, जिन पर वो करेगा अपनी उच्चता का प्रयोग, जोर आजमाइश और अपना कार्यकाल खर्च। कमाल है कितना करीबी रिश्ता होता है एक आम आदमी के टॉयलेट और राजा के सिंहासन में, दोनों पर बैठकर दिमाग एक सा ही चलता है। घर जब टूटता है बहुत जोर की आवाज करता है। घर जब टूटता है बहुत जोर की आवाज करता है। सब कुछ एक रात की पलटी पे समझ नहीं आता। रास्ते का बीच से कट जाना था तुम्हारा चले जाना। चेहरों, इलाकों, संभावनाओं, विकल्पों का बट जाना, सरगम से नी का छूट जाना, धूप का 10 परत फीका हो जाना था तुम्हारा चले जाना। और फिर इन सब से बुरा देखना, निभाते खुद को जिम्मेदारियां, समझते कि दावे सच होते हैं पर जिस पल किए जाते हैं उसी पल तक महदूद होता है उनका यथार्थ। तुम्हारा धीरे धीरे सरक जाना चेतना से दुखद है। दुख जो लगता है चेहरों पे किसी बड़ी आग से उठे सेक के गुबार की तरह। तुम्हें भूल जाता हूँ जैसे जाड़े के मौसम में ठिठुरते बदन के जहन से गायब हो जाता है गर्मियों का ख्याल और फिर लौटता है सर्दियों की आखिरी शाम के बाद। तुम्हारा चले जाना था मेरी सबसे बड़ी असफलता, जिसका सर्टिफिकेट मैं जब जब घर बदलता हूँ तो नए घर की दीवारों पर पहले से ही लगा मिलता है। बहुत ज़ोर की आवाज़ करता है घर जब टूटता है। अहम के दराज में रखी माफियाँ चुपचाप बैठी रहती हैं मलबे के नीचे और उभर आती हैं आत्मा पर ताज़े ज़ख्म की तरह, दिखती नहीं दुखती। अगली कविता का शीर्षक है कौवे।
کوے تھوڑا سا بیکسکیپ بمبئی کا ہوگا تو آپ دھیان رکھ لیجیے گا. کوے چکت کرتے ہیں مجھے، بہت سارے ہیں اس لیے ان کے ہنر پر کبھی دھیان نہیں گیا. مثلاً کھمبے پر بیٹھنے کے لیے زمین سے ٹیک آف کرتے ہیں اور بیچ راستہ سیلنگ چالو، مانو بادلوں کے بیچوں بیچ ہو، مانو جیسے انچی ٹیپ سے فاصلہ ماپ کے رکھا ہو، بنا چوکے سیدھا کھمبے کے سر کے بیچوں بیچ لینڈنگ کرتے ہیں. نیچے سے اوپر کلپنا کیجیے. مجھے لگتا ہے گنتی بڑھ گئی ہے ان کی. پہلے کافی طرح کے پنچھی دکھائی دیتے تھے، اب زیادہ تر کوے دکھتے ہیں، بہت زیادہ دکھتے ہیں. کچھ روز پہلے گوریگاؤں اسٹیشن کے پاس ایک کنگ فشر دکھا. کلپنا کیجیے، چپ چاپ بیٹھا، کنونسڈ لگ رہا تھا کہ کیموفلاجڈ ہے، لیکن اس کی پریشانی صاف صاف دکھ رہی تھی کہ اپنی ٹیریٹری سے نکال دیا گیا ہے. کلپنا کیجیے کہ سائی فائی فلموں کی طرح ایک ایول کوے نے ٹیکنالوجی چرا کر بنا دی ہو اپنے ہزاروں لاکھوں کلون اور نظریں ملا ملا کر بنا رہا ہو سب کو اپنے جیسا. کلپنا کیجیے آپ کی کھڑکی پر آ کر جو ڈرفٹ مارتا ہے وہ کوا نہیں کبوتر ہے، ہنس ہے، یا جو کوئل آپ کو دکھائی دیتی ہے من سے کوا ہو چکی ہے، کو کو نہیں کائیں کائیں کرتی ہے. شہر کے تمام پنچھیوں کی ذات بدل گئی ہے. کلپنا کیجیے آپ جو بھی ہیں، آپ وہ نہیں تھے، آپ بلبل تھے، ڈرونگو تھے، پیراڈائز فلائی کیچر تھے، پر اب آپ کوے ہو گئے ہیں. آپ کے گھونسلے میں کوئل کے انڈے ہیں جن سے آپ علم بھر کی دوری پہ ہیں. بچے کسی کے بھی ہوں من میں محبت اور ممتا کا ہی سنچار کرتے ہیں، پر اب آپ جو کوے ہو گئے ہیں آپ ان انڈوں کو کھا جانا چاہتے ہیں، انہیں نیچے گرانے کی منشا رکھتے ہیں. کلپنا کیجیے کہ دنیا میں صرف کوے ہی بچے ہیں. چھوٹی سی نظم پڑھ دیتا ہوں پھر آگے چلتا ہوں. کہ آیوگ بٹھا دیا گیا ہے، نشپکش جانچ ہوگی، راجہ دوشی پایا جائے گا. یہ امید اتنی مورکھتا پورن ہے جتنا یہ وشواس کے پٹری مر سکتی ہے ٹرین کے نیچے آ کر، یا چھت لے سکتا ہے جان اپنی خود پر سے کود کر. یہ امید اتنی ہی مورکھتا پورن ہے جتنا یہ وشواس کے پٹری مر سکتی ہے ٹرین کے نیچے آ کر، یا چھت لے سکتا ہے اپنی جان خود پر سے کود کر. آخری دو نظمیں پڑھتا ہوں. معافی چاہتا ہوں. اس کا شیرشک ہے لڑائی. جو لڑائی میں سب سے آگے کھڑ سے لڑ رہا ہے، جو نہیں لڑ رہا ہو سکتا ہے وہ جیت چکا ہے لڑائی، آ کر اتر چکا ہے اپنے نشکرش کی نرم ریت پر کہ مجھے نہیں لڑنا. آخری جی اس کویتا کا شیرشک ہے شہر میٹرکس ہو گیا. تو ہم لوگ پرفارمنس پوئٹری کرتے ہیں، اسپوکن ورڈ ہے، تو اور زیادہ معافی چاہتا ہوں اگر کچھ غلطی ہو جائے تو. نہیں پرفارمنس کہ بہت نزدیک سے بہت صاف نہیں دکھتا، بہت نزدیک سے بہت صاف نہیں دکھتا. تھوڑی اونچائی سے دیکھنے پر صبح صبح چھوٹے چھوٹے کٹ پیس پارک میں اپنی عمر لمبی کرنے آئے لوگ جب ہاتھ ہوا میں لٹکا کے ٹھہاکے لگاتے ہیں تو شہر ہنس دیتا ہے شیطانی ہنسی. اسے ہڑبڑائی بھیڑ کو دیکھنے میں مزہ آتا ہے، اسے کبوتروں کے اس جھنڈ کی یاد آ جاتی ہے جو شکاری سے بچنے کے لیے سبق یاد کر لیتا ہے اور دن بھر رٹا لگاتا رہتا ہے کہ شکاری آئے گا دانہ ڈالے گا، دانہ نہیں چگنا، پر دانہ ڈلتے اس پر کود پڑتا ہے. پر سبق جاری رہتا ہے کہ شکاری آئے گا دانہ ڈالے گا، دانہ نہیں چگنا، اور شکاری کے جال میں پھنس کر بھی کہ شکاری آئے گا دانہ ڈالے گا، دانہ نہیں چگنا. ناک کی دشا میں چلے جا رہے ہیں سب، شہر میٹرکس میں بدل گیا ہے. جنگل بچے نہیں، جنگل بچے نہیں، نہ جانے کس کے ڈر سے ہم نے شہر کو سی سی ٹی وی کے شامیانوں سے ڈھک دیا ہے. شہر نیند میں ہونے کا بہانہ کرتا ہے جو راتوں رات جھگیوں کے بیچوں بیچ ٹاؤن شپ والے بیج بو دیے جاتے ہیں اور صبح ہوتے ہوتے اگاتے ہیں اینٹ اور کانکریٹ کے دانو جن کی ناک کے نیچے سے نکلتے ہیں. فلائی اوور جن کی سرکشا میں تعینات رہتے ہیں. ہوڈنگ جہاں سے اترتے ہیں سپنے نیچے اور اتپات مچاتے ہیں دماغ میں اس کے جس کی نوکری ابھی لگی ہی ہے، جسے گھر خریدنا ہے، سپنوں کا گھر رستم جی والا پورا 555 اسکوائر فیٹ سے وہ خرید سکتا ہے صرف 3 کروڑ 42 لاکھ روپے میں یا 20,000 کی آسان 120 قسطوں میں. اسے یقین ہے اتنے اچھے بلڈر اسے کہاں ملیں گے جو بنا کر دیں گے ایک سندر سا گھر، ایک کیوٹ سا باغیچہ اور 20 سال کی گارنٹی والا بڑا سا EMI کا پنجرا جس کے اندر سے بیٹھ کر دیکھے گا وہ دنیا. ونڈو سل پر بیٹھ کر گنے گا بچی ہوئی قسطیں اور سکھا دے گا اپنے ساتھ خوش رہنا اپنے بچوں کو بھی. بچے جن کے لیے سورج اب اے ونگ والی بلڈنگ کے پیچھے سے نکلتا ہے اور سی ونگ والی بلڈنگ کے پیچھے چھپ جاتا ہے، جو رات میں آسمان میں
لائٹ کو ٹوٹتا ستارہ سمجھ کر منتیں مانگتے ہیں، جنہیں اس بات کا اندازہ تک نہیں کہ ان کے حصے میں کیا کیا نہیں آیا۔ جائز بھی ہے، پیدا ہوتے ہی پرندے کو پنجرے میں رکھ دیا جائے تو اسے اپنی غلامی کا احساس نہیں ہوتا، اسے آسمان کو دیکھ کر بے چینی نہیں ہوتی۔ وہم کی ایک پرت ڈھک کے رکھتی ہے وہم کی کئی پرتوں کو۔ اپنی پریشانی چھپا کر مسکرانے والے سب ایک سے دکھتے ہیں۔ شہر اپنی سہولیت کے لیے سب کے چہرے ایک جیسے کر دیتا ہے، جن کی شناخت کے لیے بھیڑ سے دوری کا ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ بہت نزدیک سے ہے، بہت صاف نہیں دکھتا۔ بہت بہت شکریہ۔